सुबह शाम अल्लाह का एक नाम चलते फिरते पढ़ते रहें, एक दिन के अंदर अंदर करोड़पति बन जाएंगे। तरीका आपको मैं बताती हूँ, अमल आप खुद कर लें, करोड़पति आपको अल्लाह बनाएगा। यकीन आए तो आज ही आजमा कर देख लें। जो लोग ये बाबरकत अल्फाज पढ़ लेंगे, चलते फिरते ये कलिमात पढ़ लेंगे, अल्लाह ताला का ये इसमें पाक पढ़ लेंगे, वो कभी खाली हाथ नहीं रहेंगे। और ये बात हकीकत है, जिस बंदे के हाथ ये राज लग जाता है, अल्लाह ताला उसे अमीर से अमीर तर बना देता है। अल्लाह ताला के खजानों में किसी चीज की कमी नहीं। ये ऐसे बाबरकत और जलाली कलिमात हैं जिनको पढ़ते ही 24 घंटों के अंदर अंदर अल्लाह ताला पैसों का इंतजाम फरमा देता है। इतने जलाली और बाबरकत ये कलिमात हैं, तो आपने इन कलिमात को सुबह भी पढ़ना है, शाम को भी पढ़ना है, यानी नमाज फजर के बाद भी पढ़ लें, नमाज इशा के बाद भी पढ़ लें। और अगर आप इन्हीं कलिमात को चलते फिरते उठते बैठते पढ़ते रहेंगे, जब आपके जहन में ये बात आए कि हम ये अल्लाह का नाम पढ़ रहे थे, अल्लाह के इस नाम का विर्द कर रहे थे, अल्लाह के इस नाम को पढ़ने से हमारी जुबान तर थी, जब भी आपके जहन में ये बात आए तो आपने बस इन कलिमात को पढ़ते जाना है। इतना ज्यादा इन कलिमात को पढ़े, चलते फिरते पढ़े, उठते बैठते काम करते पढ़े। जब आपका दिल चाहे, जिस हालत में आप हैं उसी हालत में आप बस अल्लाह का ये नाम लगन और मोहब्बत के साथ, आजिजी के साथ बस पढ़ते जाएं। फिर अल्लाह ताला आपको जो बहारें अता करेगा, जो अल्लाह ताला की आप पर रहमतें बरसेंगी, फिर वारे नयारे होंगे। ना तो घर में गुर्बत रहेगी, ना परेशानियां रहेंगी, ना दुख दर्द रहेंगे, बल्कि आप अमीरों में शामिल होंगे। और अल्लाह ताला आपको ऐसा अमीर करेगा कि आप देने वालों में होंगे, ऐसा गनी करेगा आप बांटने वालों में शुमार होंगे। इतना जलाली ये अमल है, इतना बाबरकत ये अमल है, तो इस अमल को, इस वजीफे को आप जरूर पढ़ें। अल्लाह ताला का एक नाम है जिसे आपने सिर्फ चलते फिरते पढ़ना है, और उसके साथ आपने एक दो और अमाल है जो करना है। और जो लोग ये अमाल कर लेंगे, इंशाअल्लाह इसके मोजज़ात वो अपनी आंखों से देखेंगे। हमने खुद इस अमल को किया, इस वजीफे को किया, और जिसको ये अमल बताया है, हर किसी ने इसके मोजज़ात से फायदा ही उठाया है। और बड़े लोग आज तक, हम खुद इस अमल के मोजज़ात से फैज़याब हो रहे हैं। आसान सा अमल है, ताकतवर अमल है। याद रखें, बंदों के देने से कभी पूरी नहीं पड़ती जब तक अल्लाह ना दे। अल्लाह के आगे हाथ फैलाओ, अल्लाह के आगे रो, गिड़गिड़ाओ। अल्लाह जब बंदे को देता है तो फिर ही बंदे का जो हालात है वो बदलते हैं। अगर कोई इंसान देने लग जाए तो फिर हालात बदलते नहीं, बिगड़ते हैं। और जब अल्लाह देने पे आता है ना, तो फिर वारे नयारे हो जाते हैं, बहारें लग जाती हैं, परेशानियां खत्म हो जाती हैं, गुर्बत खत्म हो जाती है। और अल्लाह ताला फिर दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियां अता करता है, उरूज अता करता है, कामयाबियां अता करता है। तो आप अल्लाह के आगे रोएं, अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाएं। ये एक दिन बस आप अमल करके देखें, रब्बे काबा की कसम, आपको एक ही दिन के अंदर अंदर इसके फायदे भी नजर आएंगे और इसके मोजज़ात भी देखने को मिलेंगे। इतना ये ताकतवर अमल है, पावरफुल अमल है। और जो बंदा ये अमल कर लेता है ना, वो कभी खाली हाथ नहीं लौटता। तो हमने क्या करना है, इस अमल को, इस वजीफे को मैं आपको तरीका बताती हूँ कि आपने इस अमल को किस तरीके से करना है। अमल का तरीका मैंने मुख्तसर बताना है, वजीफा आपने करना है, करम हमारे रब ने करना है। और जब अल्लाह का करम हो जाता है ना, तो फिर ना तो दुनिया में किसी चीज की कमी रहती है, ना आखिरत में किसी चीज की कमी रहती है। तो इस अमल को, इस वजीफे को आपने, मैं जो तरीका कार बतलाऊंगी, ध्यान के साथ समझना है, तवज्जो के साथ समझना है, और फिर इसी तरीके से आपने ये अमल करना है। अल्लाह वालों का बताया हुआ अमल है, बुजुर्गान दीन ने इस अमल को किया, इससे फायदे हासिल किए। हमने खुद इस अमल को किया और इससे हमने बहुत फायदे हासिल किए। और रब्बे काबा की कसम, अल्लाह ताला ने इतना अता किया, इतना अता किया कि बांटने वालों में हम शुमार हो गए। और अल्हम्दुलिल्लाह आज भी अगर हम इस अमल को, इस वजीफे को जारी रखेंगे, आप भी इस अमल को अगर जारी रखेंगे, तो आप भी हमारी तरह लोगों को बताने वाले बन जाएंगे कि हमने इस अमल को किया तो अल्लाह ताला ने हमें इतना फायदे अता किए और अल्लाह ताला ने हमें इतना रिस्क और दौलत से नवाज दिया। तो आपने इस अमल को करना किस तरीके से है, तवज्जो से सुने। सबसे पहले आपने सुबह की नमाज अदा करनी है। नमाज फजर अदा करने के बाद आंखें बंद करके सिर्फ 2 या 3 मिनट आपने इस अमल को करना है। आंखें बंद करके नमाज फजर अदा करें और 3 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। आंखें बंद कर लें। आंखें बंद करने के बाद आपने सिर्फ 3 मिनट, 2 या 3 मिनट, ज्यादा से ज्यादा 3 मिनट आपने आंखें बंद करके अल्लाहू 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 का विर्द करना है, सिर्फ 3 मिनट। और 3 मिनट आपने अल्लाहू का लफ्ज जो है वो पढ़ना रुकना नहीं, आपने पढ़ते जाना। 1 मिनट में 60 सेकंड होते हैं और हर सेकंड में आप 1 मरतबा अल्लाहू पढ़ सकते हैं। अल्लाहू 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 अल्लाहू। 3 मिनट आपने अल्लाहू का विर्द करना है। फिर 3 मरतबा ही आपने अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, सिर्फ 3 मरतबा आंखें बंद करके ही आपने ये पढ़ना है।
جب 3 مرتبہ آنکھیں بند کر کے استغفراللہ بھی پڑھ لیں تو پھر 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. آنکھیں بند کر کے ہی آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں یا درود ابراہیمی پڑھ لیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. جب درود پاک بھی 3 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، صرف 21 مرتبہ آنکھیں بند کر کے 21 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے. اب سورت فاتحہ ایک ایسی سورت مبارک ہے جو چاروں آسمانی کتابوں کا نچوڑ ہے، پورے قرآن کا خلاصہ ہے سورت فاتحہ میں. سورت فاتحہ ایسی سورت ہے جس کے پڑھنے سے بیماریاں ختم ہوتی ہیں، بیماروں کو شفا ملتی ہے، حاجت رواؤں کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں، دعائیں رد نہیں ہوتی. جس دعا میں یا جس وظیفے میں سورت فاتحہ کو شامل کر لیا جائے اللہ تعالیٰ اس دعا کو رد نہیں فرماتا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آنکھیں بند کر کے 21 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے بما بسم اللہ شریف کی. سورت فاتحہ چاروں آسمانی کتابوں کا اگر خلاصہ ہے، پورے قرآن کا نچوڑ ہے، تو اس میں ضرور کوئی راز پوشیدہ ہے. اور سورت فاتحہ ایسی سورت مبارک ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ بیٹھے ہوئے تھے تو آسمان سے اچانک فرشتہ نازل ہوا اور آ کر کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسے 2 نور عطا کیے ہیں جو آج سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیے، اور ان 2 نور میں سے ایک نور جو تھا وہ سورت فاتحہ تھا، اور دوسرا جو نور تھا وہ سورت بقرہ کی آخری آیات تھی. تو اللہ تعالیٰ نے سورت فاتحہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل فرمائی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو فرشتے کے ہاتھ یہ پیغام بھی بھجوایا کہ اے نبی، آپ کو ایسا نور عطا کیا گیا ہے جو آج سے پہلے کسی نبی کو عطا نہیں کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ نے جب نبی کو یہ نور عطا کیا تو ساتھ بتلا بھی دیا کہ اس کے فائدے بڑے زیادہ ہیں، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو یہ بتایا. حدیثوں میں اس کی فضیلتیں ملتی ہیں، حدیثیں کھول کر آپ دیکھ لیں، حدیثوں میں سورت فاتحہ کی بڑی فضیلت ہے. سورت فاتحہ پڑھنے سے امیر سے امیر تر بندہ بن جاتا ہے. غریب جو ہوتے ہیں وہ امیر ہوتے ہیں، اور جو امیر ہوتے ہیں وہ بے بہا امیر سے امیر تر بنتے جاتے ہیں. اور اگر کوئی ضرورت کے وقت، چاہے وہ پیسوں کی ضرورت ہو، چاہے وہ غیبی مدد کی ضرورت ہو، کسی بھی ضرورت کے وقت اگر آپ سورت فاتحہ دھیان کے ساتھ پڑھ لیں، دل کی گہرائیوں کے ساتھ پڑھ لیں، اللہ کے ساتھ اپنے رابطے کو قائم کرتے ہوئے پڑھ لیں، اپنا دھیان اللہ کی طرف رکھتے ہوئے صرف 21 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھ لیں، تو اللہ تعالیٰ 24 گھنٹوں کے اندر آپ کے معاملات کو حل کرے گا اور آپ کے لیے ایسے ایسے انتظامات کرے گا کہ آپ خود حیران ہوں گے. تو آپ نے سورت فاتحہ کو صرف 21 مرتبہ پڑھنا ہے. آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے 3 مرتبہ، اور آپ نے پھر اپنے ہاتھوں پہ پھونک مار کے اپنے منہ پہ بھی پھونک مار لینی ہے اور اپنے پورے بدن پہ بھی پھونک مار لینی ہے. اس کے بعد آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے. دعا کرنے کے لیے جب آپ نے ہاتھوں کو اٹھانا ہے نا، آپ نے 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے اور 21 مرتبہ، صرف 21 مرتبہ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین کا آپ نے ورد کرنا ہے. یا ارحم الراحمین ایسا لفظ ہے جس کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو آپ کی مدد کے لیے بھیجے گا. تو جب بندہ یا ارحم الراحمین پڑھ کے اللہ کو پکارتا تو اللہ خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا. 21 مرتبہ یا ارحم الراحمین پڑھنا ہے. پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنا شروع کر دینی ہے، یا اللہ ہمیں فلان چیز کی ضرورت ہے، ہمیں یہ عطا کر، یا اللہ ہمیں وہ چیز کی ضرورت ہے، ہمیں عطا کر، یا اللہ ہماری غیبی مدد کر، یا اللہ ہمارا تو ہی وکیل ہے، تو ہی کفیل ہے. اپنے لفظوں میں آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لٹائے گا، اور اس عمل کی جو بہاریں ہوں گی نا وہ آپ خود دیکھیں گے اور بہاریں لوٹیں گے. اللہ کی برانے رحمت کو دونوں ہاتھوں سے آپ سمیٹیں گے. تو اس عمل کو آپ نے نماز فجر کے بعد اسی طریقے سے کرنا ہے. پھر آپ نے نماز عشاء ادا کرنی ہے. نماز عشاء کے بعد بھی آپ نے اسی طریقے سے جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا نا، اسی طریقے سے آپ نے نماز عشاء کے بعد بھی یہ عمل کرنا ہے. اور اس عمل کو آپ نے بہت زیادہ لمبا نہیں کرنا. ایک دن بس آپ نے یہ عمل کر کے نا تو اس کے معجزات دیکھنے ہیں. اگلے دنوں میں عمل کریں یا نہ کریں یہ آپ کی اپنی مرضی ہے، لیکن ایک دن محبت کے ساتھ، دل لگی کے ساتھ اور اللہ پر یقین اور توکل رکھتے ہوئے اس عمل کو کرتے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کروڑوں پتی بنائے گا، امیر سے امیر تر بنائے گا، آپ کے معاملات کو درست کرے گا، اور آپ جیسا چاہیں گے آپ کے ساتھ ویسا معاملہ کرے گا. آپ جو چاہیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو فوراً عطا کرے گا. اس کے علاوہ پورا دن ہے آپ کے پاس. یہ جو میں نے آپ کو عمل بتایا یہ نماز فجر اور نماز عشاء کے بعد آپ نے کرنا ہے. اور پورا دن جو چلتے پھرتے آپ نے اللہ کا بابرکت نام پڑھنا ہے، وہ یا ارحم الراحمین ہے. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین. ان کلمات کو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، لا تعداد با کمال کثرت کے ساتھ جتنا ہو سکے آپ نے پڑھنا ہے. جتنی لگن اور محبت کے ساتھ آپ یہ عمل کریں گے اللہ تعالیٰ اتنی جلدی آپ کی مدد کرے گا اور آپ کو
ہر وہ چیز عطا کرے گا جس کی آپ کو ضرورت اور طلب ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ 1 دن کریں، 2 دن کریں، 3 دن کریں اور اس کے معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ جب اس کے آپ کو فائدے نظر آئیں گے تب یہ عمل کریں۔ میں نہیں کہہ رہی کہ آپ اس عمل کو ضرور کریں، اتنے دن کریں، اتنی لگن کے ساتھ کریں۔ بھائی جتنے آپ نے صرف 3 دن اس عمل کو کر لینا ہے، 1 دن کریں، 2 دن کریں، 3 دن کریں، اس کے فائدے نظر آئیں تو یہ عمل کریں، نہیں تو آپ کی اپنی مرضی ہے۔ لیکن یہ عمل ایسا جلالی عمل ہے، ایسا راز ہے، جس بندے نے یہ راز پکڑ لیا، سمجھیں کہ وہ دنیا میں بھی اس کا بیڑا پار ہے، آخرت میں بھی پار ہے، اور اللہ تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کے خزانوں سے مالا مال کرے گا انشاءاللہ۔ اس بابرکت عمل کو آپ خود بھی پڑھیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے انشاءاللہ۔ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ نگہبان۔